أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. كيا إن لوغوني کبھی پرندوں کو نہیں دیکھا کہ فضائے آسمانی میں کس طرح مسخر ہیں؟ اللہ کے سوا کس نے ان کو تھام رکھا ہے؟ اس میں بہت سی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں. Do they not see the birds controlled in the atmosphere of the sky? None holds them up except Allah. Indeed, in that are signs for a people who believe.